كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام للإمام الحافظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى. قال رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة. قد بسم الله الرحمن الرحيم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن صوم يوم عرفة بعرفة، رواه الخمسة، غير الترمذي وصححه ابن خزيمة والحاكم واستنكره العقيلي. محترم حضرات، بلوغ المرام میں کتاب الصیام کی شرح چل رہی تھی، باب صیام التطوع پر کی بحث کے متعلق کچھ احادیث آپ کے سامنے پیش کی جا رہی تھی. اسی باب کی دو حدیثیں باقی رہ گئی ہیں، آج انشاءاللہ ان کی تکمیل کریں گے، پھر ان کے بعد اگلا باب شروع کریں گے جہاں اعتکاف کے مسائل بیان ہوتے ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن صوم یوم عرفت بعرفت، کہ نبی علیہ السلام نے یوم عرفہ کا روزہ رکھنے سے عرفات کے میدان میں منع کیا ہے. یعنی یوم عرفہ کا روزہ حج کرنے والے لوگ یوم عرفہ میں ہیں، ان کو نہیں رکھنا چاہیے، اللہ کے رسول نے منع کیا ہے، اور آپ نے کبھی رکھا بھی نہیں ہے. ان دونوں چیزوں کے، ان دونوں حدیثوں یعنی آپ کے قول اور فعل دونوں کے کو سامنے رکھنے کے بعد یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ کسی مسلمان کے لیے، کسی حاجی کے لیے عرفات کے میدان میں یوم عرفہ کو روزہ رکھنا درست نہیں ہے. نبی علیہ السلام کے قول اور فعل دونوں سے اس کی ممانعت ہے. ہاں، جو لوگ عرفات کے میدان میں نہیں ہیں، حج میں نہیں ہیں، ان کے لیے یوم عرفہ کا روزہ بہت فضیلت والا ہے. یوم عرفہ کا روزہ رکھتے ہیں تو دو سال کے گناہ معاف ہوتے ہیں. نبی علیہ السلام کی حدیث، اس کو امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کے علاوہ تقریباً تمام اصحاب السنن اور مسانید نے روایت کیا ہے. امام
حاکم نے اور امام ابن خزیمہ نے اس کی تصحیح کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو یوم عرفہ کا روزہ رکھنے عرفات کے میدان میں جو حج کے لیے آئی ہوئی ہیں ان کو روزہ رکھنے سے منع کیا ہے. مقصد اس کا یہ ہے کہ حاجی کھاتا پیتا رہے اور رہے تاکہ خوب کثرت سے اللہ تعالیٰ کی عبادت، ذکر اذکار، توبہ استغفار کرے اور پھر اس کو مزدلفہ بھی پلٹ کر کے آنا ہے، آ کر کے آرام کر لے. کھانا پینا اور آرام، یہی دو چیزیں ہیں جو انسان کے اندر قوت و طاقت کا ذریعہ بنتے ہیں. اس کا وقوف عرفہ کا ہی بہت بڑا ثواب ہو رہا ہے، زندگی بھر کے گناہ معاف ہو رہے ہیں. تو اس لیے ایسے لوگوں کو روزہ نہیں رکھنا چاہیے. خود نبی علیہ السلام نے یوم عرفہ کا روزہ رکھا بھی نہیں ہے. نبی علیہ السلام ہمیشہ یوم عرفہ کے روزے کی فضیلت بیان کرتے تھے. آج آپ عرفات کے میدان میں تھے تو صحابہ کرام میں سے کسی کو پتہ نہیں تھا کہ آپ روزہ ہیں یا نہیں ہیں. کچھ لوگ کہتے نہیں، جب عام نبی علیہ السلام یہ جب روزہ رکھنا، عام دنوں میں نبی علیہ السلام روزہ رکھتے تھے، بڑا اجر و ثواب ہے، تو آج تو یوم عرفہ ہے، آج تو بہت بڑا اجر و ثواب ہوتا اس کا روزہ، تو اور اس کا اور اہتمام سے آپ نے روزہ رکھا ہوگا. یہ لوگوں کے دل و دماغ میں اشکال آیا. کچھ لوگوں کے دلوں میں نہیں، آپ سفر میں ہیں، یوم عرفہ میدان عرفات میں ہیں، آپ روزہ نہیں رکھے ہوں گے. اور کچھ لوگ یہ کہتے تھے نہیں، جب حج کے علاوہ عرفات میں نہیں، آپ اور دنوں میں اور مدینے میں رہتے، کہیں بھی رہتے، تو عرفہ کا روزہ رکھتے تھے. تو یہ تو مقدس جگہ ہے، مقدس مقام ہے، مقدس دن ضرور آپ رکھے ہوں گے. ہم لوگوں کو رکھنا چاہیے یا نہیں رکھنا چاہیے، اس میں بڑا اختلاف چل رہا تھا. فوراً یہ بات کافی لوگوں میں بےچینی تھی کہ پتہ کیسے چلے. ام الفضل رضی اللہ تعالی عنہا کو پتا چلا. ام الفضل میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بہن تھی، عبداللہ بن عباس وغیرہ کی ماں ہیں، نبی علیہ السلام کی سالی بھی تھیں اور چاچی بھی لگتی تھی. ان کے دل و دماغ میں بات آئی کہ دیکھو ابھی میں بتا دیتا ہوں، ابھی پتہ چل جاتا ہے کہ آپ عرفات میں روزے سے ہیں یا بغیر روزے کے، اس کا پتہ ابھی چل جائے گا. لوگوں نے کہا وہ کیسے؟ کہا کہ میں دودھ دیتی ہوں پیالے میں بھر کر کے، لے کر کے جاؤ اللہ رسول کو پکڑاؤ. اللہ کے رسول دودھ کبھی رد نہیں کرتے، اگر روزہ ہوگا تو بتا دیں گے، رد کر دیں گے، اگر روزہ نہیں ہوگے تو ضرور اس کو آپ پی لیں گے. لوگوں کے بات سمجھ میں آئی، لوگ لے کر کے گئے، پکڑایا اور آپ نے فوراً اسے اونٹنی پر پی لیا. سارا اختلاف قیامت تک کے لیے ختم ہو گیا. ورنہ یہ اختلاف، ام الفضل اگر اس موقع پر دودھ نہ بھیج دی ہوتی اور لوگ نہ پوچھتے تو شاید یہ اختلاف رہتا کہ یوم عرفہ کو اللہ سن روزہ رکھا یا نہیں رکھا. نبی علیہ السلام نے جب نہیں رکھا اور منع کیا ہے تو ہم سب کے لیے نبی کا اسوہ باعث نجات، باعث رحمت ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمان، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا. تمہارے لیے نبی علیہ السلام کے اسوہ میں بہترین عمل ہے، رسول اللہ علیہ وسلم کو اسوہ اپناؤ، یہ ہم سب کے لیے کافی ہے. اگلی حدیث عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہما کی ہے. کہتے ہیں کہ رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا صام من صام الابد، متفق علیہ، ولمسلم عن ابی قتادہ لا صام ولا افطر.
یہ دو روایتیں ہیں. آیا سوم الدہر رکھنا چاہیے یا کہ نہیں رکھنا چاہیے؟ دو چیزیں ہیں، ایک تو اکثر کثرت سے روزہ رکھنا، عام دنوں میں، رمضان کے علاوہ بھی عام دنوں میں نفل روزے کثرت سے رکھنا، یہ تو عمل بڑا کار ثواب ہے. اور انسان بہت زیادہ رکھنا چاہتا ہے تو صوم داؤدی رکھے، یعنی ایک دن روزہ رکھے، ایک دن افطار کرے، اس سے زیادہ کی اجازت نبی علیہ السلام نے نہیں دیا ہے. بہت سارے نفلی روزے آپ نے سال میں عام دنوں میں مشروع قرار دیے ہیں، ایام 20 کے روزے ہیں، یوم الاثنین، یوم الپیر، یا اور جمعرات کا روزہ ہے، ویسا رکھا کرتے تھے، آپ رکھیں ثواب پائیں گے. اس سے بھی زیادہ اگر آپ رکھنا چاہتے ہیں تو صوم داؤدی، یعنی داؤد علیہ السلام بہت زیادہ روزہ رکھتے تھے، ایک دن روزہ رکھتے تو دوسرے دن افطار کرتے. اللہ سن سن صوم داؤد، اگر تمہیں بہت زیادہ روزہ رکھنا ہے تو داؤد علیہ السلام ہمارے بھائی کا جو روزے کا طریقہ تھا وہ اپنا لو. لیکن اگر کوئی صوم الدہر رکھے، صوم الدہر کہتے ہیں کہ پورے سال بھر روزہ رکھنا، ایک دن افطار نہ کرنا، اس کو صوم الدہر کہا جاتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ساتھ فرمایا لا صام من صام الابد، جس شخص نے لا صام من صام الابد، جو انسان سال ہمیشہ روزہ رکھتا ہے اس نے روزہ رکھا ہی نہیں، اس نے روزہ نہیں رکھا، اللہ نے انکار کر دیا. لا صام من صام الابد، جس نے ہمیشہ روزہ رکھا اس نے سمجھو روزہ رکھا ہی نہیں. اس کا ایک معنی تو یہ ہے کہ اللہ رسول بد دعا دے رہے ہیں، اللہ رسول نے بد دعا کیا اس پر، یہ سنت کے خلاف، اللہ رسول کی حدیث ممانعت، لیکن پھر بھی اپنی چلا کر کے صوم الدہر رکھتا ہے. صوم الدہر کا مطلب میں نے بتایا سال بھر روزہ رکھنا، ایک دن بھی افطار کرنا. نبی علیہ السلام نے زیادہ سے زیادہ اجازت دی تو کتنا، صوم داؤد، ایک دن روزہ رکھیں، ایک دن افطار کریں. اس سے زیادہ اگر کوئی آگے بڑھتا نہیں روزہ نہ رکھنا، تو اللہ رسول نے اس کے روزے کی کوئی قدر و قیمت نہیں. آپ نے فرمایا لا صام من صام الابد، جو ہمیشہ روزہ رکھتا ہے اس کا روزہ رہے. ایک معنی تو کہا گیا کہ یہ بد دعا ہے، اللہ رسول نے اس کو بد دعا دی ہے، بچنا چاہیے. بد دعا دینے کا مطلب ہے کہ گناہ ہے ایسا کرنا. نمبر دو، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبر دے رہے ہیں، بد دعا نہیں، خبر دے رہے ہیں لا صام من صام الابد، جس نے روزہ رکھا اس کا کوئی روزہ ہے ہی نہیں. یعنی روزہ رکھنے کا مقصد اصل میں غور کرنا چاہیے وہ ہے. بظاہر بہت اچھی چیز، کیا عیب کر رہا ہے، ایک انسان اپنے اندر طاقت محسوس کرتا ہے سال بھر روزہ رکھتے کیا، لیکن اسلام نے اس چیز کو ناپسند کیا، منع کیا. اس کی وجہ کیا ہے؟ ایک بڑی وجہ تو یہ ہے کہ روزہ رکھنے میں انسان روزہ رکھے تو اس کو بھوک پیاس کا احساس ہو. اسی لیے روزے میں انسان جتنی مشقت اٹھاتا ہے اتنا ہی زیادہ اجر و ثواب پاتا ہے. آپ اس حدیث پر غور کریں، حدیث قدسی، کہ انسان جو روزہ رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، اس کے منہ کی
روزہ میرے لیے، میں روزہ ہی کے سور کیوں؟ یدعو طعامہ وشہوتہ وشرابہ من اجلی، بھوک کو میرے لیے برداشت کرتا ہے، کھانا پینا میرے لیے چھوڑتا ہے، خواہشات میرے لیے چھوڑتا ہے، پیاس میرے لیے برداشت کرتا ہے۔ بھوک برداشت کرنا، پیاس برداشت کرنا، خواہشات ہیں تو اس پر قابو پانا، یہی اصل میں روزہ ہے کہ بھوک اور پیاس کا انسان کو احساس ہو۔ لیکن ایک انسان اگر ہمیشہ روزہ رکھے گا تو ایسی عادت بن جائے گی کہ پھر اس کو روز بھوک پیاس کا کوئی احساس نہیں ہوگا۔ اس لیے آپ دیکھیں کہ انسان جب روزہ رکھتا ہے تو دو ایک دن تک تو اس کو تھوڑا سا احساس ہوتا ہے، کبھی بھوک کر بھول کر کے پانی پینا چاہتا ہے، لیکن ہفتے سرے کے بعد انسان کھانا پینا بھول جاتا ہے، بلکہ عید کے بعد وہ پانی پینے لگتا ہے تو اسے جھٹکا لگتا ہے کہیں روزہ ہوگا۔ انسان کو احساس، اگر کبھی کبھی روزہ رکھے گا تو بھوک کا، پیاس کا، شہوات پر قابو پانے کا، خواہشات پر کو کنٹرول کرنے کا جذبہ پیدا ہوگا۔ روزہ ایک ٹریننگ سمجھو اس سے ہو جاتی ہے، اپنی خواہشات، اپنے جذبات پر کنٹرول کرنے کا ایک ذریعہ بن جاتا ہے۔ دن بھر میں اپنے نفس سے کتنی مرتبہ جہاد کرتا ہے، بھوک لگتی ہے، نفس کہتا ہے کھاؤ، لیکن روزے دار کہتا ہے نہیں کھائیں گے، کھائیں گے تو روزہ ٹوٹ جائے گا۔ دیکھیں مقابلہ کیا، دن بھر میں کتنے نفس کا مقابلہ کرنا پڑتا ہے، لیکن جب انسان ہمیشہ روزہ ہی رکھے گا روزانہ تو اس کی عادت سے بن جائے گی، اس کو بھوک پیاس کا کوئی احساس نہیں ہوگا۔ اور یہ تجربہ کر لے انسان، کتنے لوگ ایسے ہیں آج اس دنیا میں جو ناشتہ نہیں کرتے، مشکل سے چائے وغیرہ پی لیتے ہیں اور دوپہر کو کھانا کہتے بھوک نہیں، ایک عادت بن گئی۔ اسی لیے کہتے ہیں یہ انسان کھانے پینے کا جو وقت مقرر کرتا ہے اس وقت پر یہ معدہ خود اس سے کھانا مانگنے لگتا ہے اور احساس ہونے لگتے ہیں۔ ایک تو یہ ہوگا کہ انسان روزہ رکھے، کبھی رکھے کبھی چھوڑ دے تاکہ بھوک کا احساس ہو۔ اگر ہمیشہ روزہ رکھے گا تو یہ احساس اس کا مر جائے گا، اسے بھوک پیاس کا کوئی احساس نہیں ہوگا۔ جب احساس نہیں ہوگا تو نفس کی اصلاح بھی نہیں ہو سکتی، اور پھر سب سے بڑی چیز یہ کہ اجر و ثواب بھی بہت ہی کم ہو جائے گا۔ اگلی روایت ہے لا صام ولا افطر، اس میں ایک قسم کا کی خبر دی جا رہی ہے کہ یعنی اس کا، اس نے نہ روزہ رکھا اور نہ افطار کیا، کھانا نہیں کھایا اس لیے افطار نہیں کیا، اور کوئی اجر و ثواب نہیں پایا اس لیے روزہ بھی نہیں کام کا ہوا۔ لا صام ولا افطر، یعنی روزہ رہا، جب سنت کے خلاف کیا، اللہ کے رسول کی نافرمانی کیا، جب روزے کا کوئی ثواب ہی نہیں ملا تو روزہ کس کام کا؟ لا صام، روزہ تو ہے جس کا اجر و ثواب ملے، اس کو اجر و ثواب نہیں ملا۔ ولا افطر، افطار بھی نہیں کیا، نہ کھایا نہ پیا، کم سے کم صحت تو برقرار تھی، کھانا پینا تو ہوتا لیکن وہ بھی نہیں کیا۔ اللہ رسول نے خبر دیا کہ اس کا روزہ بیکار اور ناکام گیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث، صیام التطوع اور اس کے ساتھ کچھ اور لوازمات تھے جس کا تذکرہ کیا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو نئی ویڈیو برابر ملتی رہیں۔ لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے۔